نحمد و نصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ قرآن الدین چینل میں آپ سب کو بہت بہت خوش آمدید کہتی ہوں آج کی ویڈیو بہت ہی اچھی اور خاص ہے یہ وہ ویڈیو ہے جن کے اولاد ہے لیکن نہ تو وہ با علم ہے اور نہ ہی سلیقہ مند یعنی کہ جو بچے علم کی طرف راغب نہیں ہوتے ان میں سلیقہ نہیں ہے ماں باپ کی عزت کے ساتھ ساتھ بچوں کی بچے جو ہیں دوسروں کی عزت بھی نہیں کرتے تو ایسے بچوں کے لیے آپ یہ وظیفہ کر کے انہیں ہر کھانے کے نوالے میں دم کیجیے گا میں وظیفے کو طریقے کے ساتھ ون بائی ون اسٹیپ آپ کو بتاتی ہوں تاکہ آپ کو کرنے میں آسانی ہو مجھے امید ہے یہ وظیفہ آپ کے لیے بہت بہت اچھا ثابت ہوگا اور آپ دوسروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں گے دعا کرتی ہوں کہ جو یہ وظیفہ کریں ان کے بچے با علم سلیقہ مند ادب و آداب میں آنے والے اور با اخلاق بچے بن جائیں اور جو یہ وظیفہ کرنے کے بعد دعا کرے اے اللہ پاک اس کی دعا ضرور قبول فرما آمین کمنٹس میں آپ بھی آمین لکھا کریں ہو سکتا ہے کہ آپ کے ایک آمین سے کسی کے بچے میں سلیقہ مند با علم ہو جائے اور ہو سکتا ہے کسی اور کے آمین سے آپ کے بچے سلیقہ مند اور با علم ہو جائے وظیفے کی طرف چلتی ہوں اور ڈیٹیل سے بتاتی ہوں کہ وظیفہ کرنا کس طرح ہے یہ تسبیح اور فرما لیجیے یا اپنی کاپی پہ لکھ لیجیے یا علیمو یا خبیرو یا فتاحو یہ تین اللہ تعالیٰ کے نام آپ نے 21 بار نوالے پر دم کر کے بچے کو کھلا لینا ہے ہر کھانے میں آپ نے ایسا کرنا ہے ہر کھانے سے مراد کی صبح کا آپ ناشتہ کرا رہے ہیں تو یا علیمو یا خبیرو یا فتاحو 21 بار پہلے نوالے پر دم کر کے آپ اسے کھلا دیں اور باقی بچہ خود کھا لے آپ اسے کھلا دیں آپ نے کیا کرنا ہے صرف 21 مرتبہ تینوں کو یا علیمو یا خبیرو یا فتاحو ایک ہو گیا اس طرح سے 2-3-21 بار نوالے پر دم کر کے بچے کو کھلا دیں انشاءاللہ تعالی بچہ سلیقہ مند بھی ہوگا با علم بھی ہوگا علم و شعور بھی آئے گا اور اخلاق والا بھی ہوگا ہر کھانے میں آپ نے ایسا کرنا ہے صبح دوپہر شام تین ٹائم کھانا کھلا رہی ہیں تو آپ تین ٹائم بچے کو ایسا کریں یہ وظیفہ صرف ان کے لیے نہیں کہ بچے جو ہیں سلیقہ مند نہیں ہے تمیز ہیں ایسا نہیں ہے آپ جو ہے اپنے بچوں کی تربیت کے لیے اگر بچہ بے شک 5 سال کا بھی اس کی پہلی کلاس چل رہی ہے 4 سال کا بھی ہے آپ اسے ابھی سے ہی کھلانا شروع کریں تاکہ بڑے ہو کے سلیقہ مند اور با علم بن سکے میں نے جیسا کہ ویڈیو کے شروع میں بتا دیا تھا کہ یہ جو ہے جو بچے سلیقہ مند با علم نہیں ہیں ان کے لیے بے شک چھوٹے بچوں کو ابھی کیا شعور تو اگر آپ جو ہے ماں خاص کر اگر ان بچوں کو بھی کھلائیں گی تو انشاءاللہ تعالی مجھے پوری امید ہے کہ بچے بڑے ہو کر سلیقہ مند اور با علم اور ماں باپ کے فرما بردار بنیں گے چھوٹا سا وظیفہ ہے تھوڑی سی محنت ہے اور انشاءاللہ تعالی دیکھیں زندگی بھر کی مشکلات سے آپ بچ سکیں گے امید کرتی ہوں چھوٹی سی ویڈیو آپ کے لیے فیض ہوگی چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی آپ کو تمام ویڈیوز مل سکے اب قرآن الدین چینل کو اجازت دیجیے نئی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ